أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو موفن ایک بار پھر اپنے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہے جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ اسی 401 اکنامکس کا جو ہمارا کوئز نمبر 3 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہمارا کوئز ہے کیا اس میں فرسٹ کوشچن ہے انمپلائمنٹ بینیفٹ ریڈیوز دی کاسٹ آف جاب سرچ دس میں ڈیکریز دی انمپلائمنٹ ریٹ انکریز دی انمپلائمنٹ ریٹ انکریز دی آؤٹ پٹ ان دا کنٹری لیڈس ٹو ہائر انفلیشن تو اس میں جو فرسٹ والا ہے ڈیکریز دی انمپلائمنٹ ریٹ تو یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ کوشچن ہے جی ان کینیڈین اکنامکس اف ایگریگیٹ ایکسپینڈیچر آر لیس دین دا ایگریگیٹ آؤٹ پٹ دین دا پرائز لیول رائز دا انوینٹریز ڈیکریزز امپلائمنٹ ڈیکریزز اینڈ ایگریگیٹ آؤٹ پٹ انکریزز جب ہمارے اخراجات کم ہوتے ہیں تو ہمارے جو آؤٹ پٹ ہے وہ بڑھ جاتی ہے تو لاسٹ والا جو ہے ایگریگیٹ آؤٹ پٹ انکریزز یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا تھرڈ کوشچن ہے اف مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم ایم پی سی انکریز دی ویلیو آف دی ملٹی پلائر ول بی انکریزز ڈیکریزز ریمین انچینج اینڈ بیکم زیرو جب ہماری مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم انکریز ہوتی ہے تو ہماری جو ملٹی پلائر ہے وہ ڈیکریز ہوتی ہے تو سیکنڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ کین اکر ایٹ لانگر رن مارکیٹ اکلیبریم اکارڈنگ ٹو دا کلاسیکل اسکول آف تھاٹ اس میں فیکٹر آف پروڈکشن مسٹ بی انمپلائڈ پیپلز آر انمپلائڈ والنٹریلی پرائز ریمین ایٹ ویری ہائی لیول آل آف دی گیون آپشن آر کریکٹ تو ہماری ساری جو یہ آپشن اوپر دی گئی ہیں یہ ساری کی ساری کریکٹ ہیں اس کے بعد پانچواں کوشچن ہے جی دا فلپس کرو will shift left to natural rate of unemployment decreases optimum inflation change natural rate of unemployment increases optimum level of output increases جب ہماری unemployment جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے تو ہمارا جو فلپس کرو ہے وہ لیفٹ ورڈ شفٹ کر جاتا ہے تو فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے سکس نمبر پہ ہے جی اف دی ویلیو آف ریئل گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ جی ڈی پی اینڈ جی ڈی پی ڈیفلیٹر ان 2007 آر 520,000 اینڈ 1.25 ریسپیکٹیولی دا نامینل جی ڈی پی از ان دا ایئر از 416,000 450,000 650,000 اور 580,000 تو اس میں ہمارا 650,000 آتا ہے کیونکہ جب ہم 520,000 کو ملٹی پلائی بائی 1.25 کرتے ہیں تو وہ ہمارا 650,000 بن جاتا ہے تو تھرڈ والا جو ہے وہ اس میں ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا سیون پہ جس پر گورنمنٹ آف پاکستان وشز ٹو اچیو اے فال ان انمپلائمنٹ وچ آف دا فالوئنگ پالیسی شوڈ بی اڈاپٹ رائز دی ویلیو آف ایڈڈ ٹیکس وی اے ٹی اسٹارٹ پبلک جاب ٹریننگ پروگرام ریڈیوس گورنمنٹ اسپینڈنگ آن کیپیٹل پروجیکٹس ریڈیوس دا ریئل ویلیو آف انکم ٹیکس فری الاؤنس تو جب گورنمنٹ مطلب وش کرتی ہے تو وہ کیا کرے گی کہ جو ان کے کیپیٹل پروجیکٹ ہیں ان پہ جو انویسٹمنٹ ہے ان کی وہ اس کو کم کر دے گی تو تھرڈ والا جو ہے وہ اس کا آئی تھنک ہے ٹھیک جواب ہے ایٹ نمبر پہ ہے اکارڈنگ ٹو دی کوانٹٹی تھیوری منی وچ آف دی فالوئنگ ٹرو فار دا ایکویشن ایم وی از اکول ٹو پی کیو ایم از ریئل منی سپلائی کیو از دی ریئل پرائز آف لیول ایم از دی نامینل منی سپلائی اور پی از دی رائز ایز وی فال ادر تھنگ کانسٹنٹ تو ایم جو ہے وہ ہماری ریئل منی سپلائی ہوتی ہے تو یہ ہمارا فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی ڈیفلیشن از این انکریز ان دی اوور آل لیول آف دی اکانومک ایکٹیویٹی اینڈ انکریز ان دی اوور آل پرائز لیول اینڈ ڈیکریز ان دی اوور آل لیول آف اکانومی ایکٹیویٹی اینڈ ڈیکریز ان دی اوور آل پرائز لیول تو جب ہماری انفلیشن ہوتی ہے تو اس میں ہماری جو قیمتیں ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں اور جب ڈیفلیشن ہوتی ہے تو وہ اس کا برعکس ہے مطلب قیمتیں کم ہو جاتی ہیں تو اے ڈیکریز ان دی اوور آل پرائسز لیول تو یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا مطلب فورتھ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے لاسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دی فالوئنگ سمرائز آل دا انٹرنیشنل اکانومکس ٹرانزیکشن فار اے کنٹری ڈیورنگ اے اسپیسیفک پیریڈ آف ٹائم اس میں بیلنس آف پیمنٹ ہے بیلنس آف ٹریڈ ہے اس میں انٹرسٹ ریٹ ہے اور انفلیشن ریٹ ہے تو ہمارا بی او پی جو ہے مطلب بیلنس آف پیمنٹ وہ ہمارا اس کا
ठीक जवाब है, मतलब फर्स्ट वाला जो है वो इसका ठीक जवाब है। दोस्तों ये हमारा 10th और आखिरी क्वेश्चन था। दोस्तों ये था हमारा क्विज इसी 401 का। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया हो कि होगा। मोहसिन भाई का चैनल और वेबसाइट वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और दुआओं में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।